السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. ہماری گفتگو کا مقصد کسی کی دل آزاری نہیں ہے، نہ کسی پہ طنز کرنا ہے، نہ کسی کے مذہب پر کیچڑ اچھالنا ہے. ہماری گفتگو کا بنیادی نقطہ وہ یہ ہے کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والے جہنم کی آگ سے بچ جائیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اطلاع ملی تھی ایک یہودی بچے کے مرنے کی، اس کے آخری ایام کی اور آخری لمحات کی. آپ اس کے گھر پہنچے تھے اور ایک ہی جملہ کہا تھا کہ اے بچے، ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لے. اس نے اپنے بابا کو دیکھا تھا اور بابا نے کہا تھا کہہ دے جو ابو القاسم نے کہا ہے. اس نے کہا تھا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اس کے بستر سے اٹھے، دروازے پر پہنچے، اس کی آخری ہچکی کی آواز آئی. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ پھول کی طرح کھل اٹھا کہ اللہ کا شکر ہے، ایک جان جہنم سے اور آزاد ہو گئی. ہماری یہ گفتگو ہر اس حق کی تلاش کرنے والے شیعہ کے لیے ہے جو دیکھنا چاہتا ہے حق کیا ہے، حقیقت کیا ہے. ہم ہر اس بھائی کے کان تک اپنی آواز پہنچانا چاہتے ہیں جو حق کی تلاش میں ہے، جو حق کی جستجو میں ہے. اس کے سامنے اسے گالی دیے بغیر، انسانی ناطے کے مطابق اس سے محبت کرتے ہوئے کہ یہ انسان ہے، یہ آدم کا بیٹا ہے، یہ جہنم کی آگ سے محفوظ ہو جائے، ہم حق کو تلاش کرنے میں اس کی مدد کرنا چاہتے ہیں. اس کے اپنے مذہب کے اختلافات ان کی اپنی کتابوں کی روشنی میں ان کے سامنے رکھتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ تحقیق کا میدان کھلا ہے، آؤ اور سوچو حق کیا ہے. یہ چند سوالات جو ہم نے شیعہ مذہب کی کتابوں میں پائے جانے والے اختلافات کو سامنے رکھ کر اٹھائے ہیں، یہ ہر عقل مند کے لیے ندا ہے، اور ہو سکتی ہے کہ یہ ندا اس کو ضلالت سے حق کی طرف لے آئے. پہلا سوال، ہماری اس باتوں کو پیار اور محبت سے، ٹھنڈے دماغ سے سوچنا. گالی دینا ہمارا مذہب نہیں، ہم یہود و نصارہ کو بھی گالی نہیں دیتے، ان سے بھی جب بات کرتے ہیں تو دلائل کے میدان میں، تو آپ کو کیسے گالی دیں گے؟ وہ جاہل ہیں، وہ رسالت کے تبلیغ کے انداز کو نہیں جانتے جو گالی دے کر بات کرتے ہیں، جو کفر کے فتوے لگا کر بات کرتے ہیں. ہم تو درد دل کے ساتھ آپ کے سامنے چند گزارشات رکھنا چاہتے ہیں. آئیے پہلا سوال، شیعہ کا عقیدہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ورضا امام معصوم ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر امام معصوم کا مقام ہوتا ہے. جہاں سے نبی پیتا ہے وہیں سے امام معصوم پیتا ہے. جیسے نبی پر وحی آتی ہے ایسے ہی امام معصوم پر وحی آتی ہے. یہ شیعہ کا معروف عقیدہ، ان کی کتابیں یہ ہمارے پاس موجود ہیں، اصول کافی موجود ہے، کلینی کی کتاب موجود ہے، کتاب الارشاد موجود ہے، منتہى الاعمال شیخ مفید کی موجود ہے. جو بھائی دیکھنا چاہے درس کے بعد ہم اس کو کتابیں دکھا سکتے ہیں. اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ شیعہ یہ اعتراف بھی کرتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ورضا نے اپنی بیٹی ام کلثوم کا نکاح عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ورضا سے کیا، اور یہ عقیدہ شیعہ کا یہ اعتراف کلینی کی کتاب فروع کافی جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 115 اور توسی کی کتاب تہذیب الاحکام میں ہے. جب یہ بات ثابت ہو گئی کہ حضرت علی نے اپنی بیٹی ام کلثوم کی شادی، ان کا نکاح عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ورضا سے کیا، تو شیعہ کو دو میں سے ایک بات ماننی پڑے گی. پہلی بات کہ علی معصوم نہیں، کیونکہ شیعہ عقیدے کے مطابق عمر ابن خطاب نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ظالم تھے، کافر تھے،
اسلام سے ان کا رشتہ نہیں تھا، بلکہ کہیں ان کو طاغوت کہا جاتا ہے اور کہیں ان کو فرعون اور حامان کہا جاتا ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ، تو امام معصوم نے کیسے اپنے لخت جگر کی شادی ایک کافر سے کی؟ پہلا سوال. دوسری بات، اور یہ شیعہ کے بنیادی عقیدے کے خلاف ہے کہ امام معصوم تو غلطی نہیں کرتا، وہ تو معصوم ہے جیسے نبی معصوم ہے. تو اگر یہ مان لیا جائے کہ حضرت علی سے غلطی ہوئی، اس کا مطلب ہے پھر وہ امام معصوم، اور جب علی امام معصوم نہ رہے تو باقی 11 اپنے آپ ان کی چھٹی ہو گئی، زمین سے غلطی ہو گئی. اور اگر یہ نہیں مانتے تو پھر شیعہ کو یہ ماننا پڑے گا، اے عقل مندو، اے حق کو تلاش کرنے والو، پھر یہ ماننا پڑے گا کہ عمر ابن خطاب کافر نہیں تھے بلکہ مومن تھے، اور اتنے بڑے مومن تھے کہ علی ان سے اتنی محبت کرتے تھے کہ اپنا داماد بنانے کے لیے تیار ہو گئے. لازمی نہیں کہ ہر مسلمان کو انسان اپنا داماد بنانے کے لیے تیار ہو جائے، لازمی نہیں، لیکن جس سے محبت کی انتہا ہوتی ہے، جو اس کو اخلاق میں پسند ہو، کردار میں پسند ہو، اس کو انسان چنتا ہے اپنا داماد بنانے کے لیے، تو پھر ماننا پڑے گا کہ عمر داماد علی مومن تھے، مواحد تھے، علی کو بڑے پسند تھے، اسی لیے تو حضرت علی نے ان کو اپنا داماد بنایا. اب جو شیعہ عمر ابن خطاب کو گالیاں دیتے ہیں، ان کی تکفیر کرتے ہیں، ان کو سوچنا چاہیے وہ داماد علی کو کیوں گالیاں دے رہے ہیں. دوسرا سوال، شیعہ کا عقیدہ ہے کہ ابو بکر عمر رضی اللہ عنہما نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ دونوں کے دونوں کافر تھے، مگر ہم دیکھتے ہیں کہ شیعہ کے امام اول امام معصوم حضرت علی رضی اللہ عنہ ورضا ان دونوں کی خلافت پر راضی ہوئے، دونوں کی بیعت کی، کسی کے خلاف خروج نہیں کیا، لشکر کشی نہیں کی. اب یہاں پر شیعہ عقیدے کے مطابق نہ ابو بکر مسلمان ہے اور نہ حضرت عمر، لیکن علی، حضرت علی امام معصوم دونوں کے ہاتھ میں ہاتھ دے رہے ہیں، دونوں سے کی بیعت کرتے ہیں، تو ماننا پڑے گا ثابت ہوا کہ حضرت علی غیر معصوم تھے. کیوں؟ کہ انہوں نے دو ظالم، دو جابر، دو کافر حکمرانوں کی بیعت کی، اور یہ ظلم اور کفر کی مدد کرنا ہے. ظالم کی بیعت کرنا، کافر کی بیعت کرنا، اس کے ظلم اور کفر میں مدد کرنا ہے. تو ماننا پڑے گا کہ علی سے ابو بکر اور عمر کی خلافت کے مسئلے پہ غلطی ہوئی، لہذا وہ معصوم نہیں تھے. اور اگر یہ نہیں مانتے تو پھر ثابت ہوتا ہے کہ علی کا شیخین کی بیعت کرنا درست عمل تھا، وہ ان سے محبت کرتے تھے، وہ دونوں سچے مومن اور عادل خلیفہ تھے، بلکہ شیعوں نے اپنے پہلے امام معصوم حضرت علی رضی اللہ عنہ ورضا کی مخالفت کرتے ہوئے ان دو عادل حکمرانوں کو، دو عادل خلفاء کو گالیاں دی اور ان کی خلافت کا انکار کیا. اور ہمارے لیے لازم ہے کہ ہم دو میں سے ایک راستہ اختیار کریں. ایک تو حسن و حسین کے بابا علی کا راستہ ہے کہ ابو بکر کے ہاتھ میں بھی ہاتھ دیا، عمر کے ہاتھ میں بھی ہاتھ دیا، یہ حسن و حسین کے بابا کا راستہ ہے. اور ایک موجودہ امامیہ شیعہ کا راستہ ہے کہ وہ ابو بکر کو بھی گالی دیتے ہیں، وہ عمر کو بھی گالی دیتے ہیں. راستے دو ہیں، ایک حسنین کے بابا کا راستہ اور ایک موجودہ شیعوں کا راستہ. تو ہم حسنین کے بابا سے محبت کرتے ہیں، اس کے راستے پہ چلتے ہوئے ابو بکر و عمر سے محبت کرتے ہیں، ان کا راستہ اپناتے ہوئے اپنے دلوں میں محبت اختیار کرتے ہیں. تو اب سوچئے جو اپنے مجالس حسین میں محرم کے ایام میں ابو بکر و عمر کو گالی دیتے ہو، سوچو حسنین کے بابا نے تو ان کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دیا تھا. تیسرا سوال، حضرت علی رضی اللہ عنہ ورضا نے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات کے بعد کئی عورتوں سے شادیاں کی، اور ان عورتوں سے اللہ عز و جل نے حضرت علی کو اولاد دی. اب وہ اولاد کے نام سنیے، عباس بن علی بن ابی طالب، عبداللہ بن علی بن ابی طالب، جعفر بن علی بن ابی طالب، عثمان بن علی بن ابی طالب، اور ان کی ماں کا نام ام البنین بنت حزام ابن دارم. اور یہ کشف الغمہ جو شیعوں کی معرفت ائمہ کے اندر بہترین کتاب ہے، مایاناس کتاب ہے ان کی، کشف الغمہ فی معرفت الائمہ کتاب کے اندر موجود ہے، اور اس کا مصنف علی الاربلی شیعہ عالم ہے. اور نام سنیے علی کی اور اولاد کے، عبید اللہ بن علی بن ابی طالب، ابو بکر بن علی بن ابی طالب. ان کی ماں کا نام لیلہ بنت مسعود الدارمیہ، یہ بھی کشف الغمہ کے اندر موجود ہے. اب تیسرے اولاد کا نام سنیے، رقیہ بنت علی بن ابی طالب، عمر ابن علی ابن ابی طالب.
اور یہ عمر بن علی 35 سال کی عمر میں فوت ہوئے, اور یہ رقیہ بنت علی کے سگے بھائی تھے, رقیہ بنت علی کے سگے بھائی تھے, اور ان کی ماں کا نام ام حبیب بنت ربیعہ, اور یہ بھی کشف الغمہ کے اندر موجود ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے, علی کے بیٹوں میں آپ نے نام سنے عثمان, علی کے بیٹوں میں نام سنا ابو بکر, علی کے بیٹوں میں نام سنا عمر. اگر ابو بکر عمر عثمان نے علی کی خلافت کو چھینا تھا اور یہ علی کے دشمن تھے اور علی ان کے دشمن تھے, اپنے لخت جگر کا نام کوئی اپنے دشمنوں کے نام پہ رکھا کرتا ہے؟ اپنے لخت جگر کا نام, اپنے دل کے ٹکڑے کا نام کیا وہ اپنے دشمن کے نام پہ رکھے گا؟ یہ کبھی نہیں ہو سکتا. اگر امام معصوم غیور علی نے اپنے پیارے بیٹوں کا, اپنے لخت جگر کے نام ابو بکر عمر عثمان جیسے دشمنوں کے اوپر رکھا, تو عقل مند انسان یہ کام نہیں کر سکتا. تو حضرت علی جو تمہارے عقیدے کے مطابق امام معصوم ہے, انہوں نے یہ کام کیوں کیا؟ اپنے بیٹوں کا نام انسان اپنے پیاروں کے نام پہ رکھتا ہے. تو اس سے ثابت ہوا کہ حضرت علی ابو بکر سے پیار کرتے تھے, عمر سے پیار کرتے تھے اور عثمان سے پیار کرتے تھے. اور علی پہلے قریشی ہیں, علی وہ پہلے قریشی ہیں جس نے اپنے بیٹوں کا نام ابو بکر رکھا, عمر رکھا, عثمان رکھا. اور اگر یہ تینوں خلافہ اسلام دشمن خلافہ تھے, یہ تینوں کے تینوں قرآن میں تحریف کرنے والے تھے جیسے شیعوں کا عقیدہ ہے, تو پھر سوچئے حضرت علی رضی اللہ عنہ ورضہ نے اپنے بیٹوں کا نام ان کے نام پہ کیوں رکھا؟ چوتھا سوال, نہج البلاغہ شیعہ کے ہاں بڑی معروف کتاب معتبر کتاب ہے, اس میں لکھا ہے کہ علی نے خلافت کا بوجھ اٹھانے سے انکار کیا اور فرمایا دعونی والتمسو غیری, خلافت کا بوجھ میرے کندھوں پہ نہ ڈالو, میرے علاوہ کسی اور کو اپنا خلیفہ بنا لو, مجھے چھوڑ دو کسی اور کو خلیفہ بناؤ. نہج البلاغہ صفحہ نمبر 136. یہ بات شیعہ مذہب کے باطل ہونے کی ایک بہت بڑی دلیل ہے. کیوں؟ کہ علی کے امامت کے منصب سے انکار کرتے ہوئے یہ کہنا کہ مجھے چھوڑ دو کسی اور کو خلیفہ بنا لو, کسی اور کو پکڑ لو, تو ان کے عقیدوں کے مطابق, جیسے ہمارے ہاں نماز فرض ہے, رکن ہے, روزہ فرض ہے, حج فرض ہے, زکوٰۃ فرض ہے, جس طرح ہمارے ارکان کے اندر یہ چیزیں شامل ہیں, اسی طرح شیعہ کے ہاں امامت فرض ہے, امامت کا عقیدہ فرض ہے. تو حضرت علی اس فرض منصبی کا انکار کیوں کر رہے تھے؟ یہ ان کا رکن اول ہے. رکن اول کا انکار کرنا کہ میں تمہارا خلیفہ بننے کے لیے تیار نہیں, اگر یہ رکن اللہ کی طرف سے نازل کرتا ہے اور یہ اسلام کی بنیادی چیزوں میں سے ایک چیز ہے, تو پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ ورضہ نے امامت کا انکار کیوں کیا؟ وہ اللہ کے فرض کردہ چیز کا انکار کیسے کر سکتے تھے؟ پانچواں سوال, فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جو جگر گوشہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم, شیعہ عقیدے کے مطابق حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضہ کے دور میں حضرت فاطمہ کی توہین کی گئی, ان کے گھر کو جلایا گیا, اگر یہ مان لیا جائے تو اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب فاطمہ کی توہین ہو رہی تھی, فاطمہ کا گھر گرایا جا رہا تھا, جو شیعہ ذاکر بیان کرتے ہیں ان کی کتابوں میں موجود ہے, تو سوال پیدا ہوتا ہے شیر خدا کہاں تھے؟ حضرت علی جو شیر خدا تھے وہ کہاں تھے؟ بہادر حیدر کرار کہاں تھے؟ ایک ذاکر کہتا ہے تم علی کی طاقت کو کیا جانو, یہ سوکھی روٹی کھانے والا پانی میں بھگو کے اس کی طاقت کا تو یہ عالم ہے کہ جب خیبر کے اندر سارے آگے جنگ شروع ہوئی, فتح نہیں ہو رہی تھی, تو پریشان ہو گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, اور کہنے لگے مسلح بچھا کر اللہ کی طرف منہ کر کے, تو نے کہا تھا اس کو چھوڑ کے آ, اب اس کو چھوڑ آیا ہوں, ان کو چھیڑ بیٹھا ہوں. اتنا کہنا تھا کہ آسمان سے قرآن کی آیت کی طرح علی اترے اور کہا مولا علی یہ فتح نہیں ہو رہا خیبر, تو مولا علی بڑے خیبر کی طرف, وہ خیبر کا 600 من وزنی دروازہ مولا علی نے اس کو پکڑا, پرندے کے ٹوٹے ہوئے پر کی طرح اپنی انگلی پر, انگوٹھے کے اوپر اگے ہوئے ناخن پر اس 600 من وزنی دروازے کو اٹھایا اور آسمان کی طرف اچھالا. کہا اس وقت کا اچھلاوا آج تک واپس نہیں آیا, مولا علی کا کون جان سکتا. نیچے بیٹھے ہوئے نعرہ حیدری, نعرہ رسالت, ہم مانتے ہیں تمہاری, اس جھوٹ کو بھی مان لیتے ہیں,
واقعی مولا علی میں اتنی طاقت تھی کہ وہ 600 من وزنی دروازے کو انگوٹھے کے اوپر لگے ہوئے ناخن پہ اچھالا اور آسمانوں پہ گیا. فرشتے ابھی تک اس کو پکڑ کے کھڑے ہیں, نیچے گر گیا تو پتہ نہیں کتنے مریں گے. تو بتاؤ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی توہین تمہارے عقیدے کے مطابق ہو رہی تھی, شیر خدا کہاں تھے, وہ طاقتوں والے کہاں تھے؟ علی نے اپنی بیوی فاطمہ کا حق کیوں نہیں دلوایا, ان کی مدد کیوں نہیں کی, ابو بکر پہ خروج کیوں نہیں کیا؟ ایک اور سوال, کبار صحابہ نے اہل بیت سے رشتہ داری کی, اہل بیت سے رشتہ داری کی, ان میں شادیاں کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ بنت ابی بکر سے شادی کی, حفصہ بنت عمر سے شادی کی, اور اپنی دو بیٹیاں رقیہ ام کلثوم کی شادی تیسرے خلیفہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ورضا سے کی, اور اسی لیے ان کو ذی النورین بھی کہا جاتا ہے. اب عثمان کے بیٹے ابان بن عثمان نے ام کلثوم بنت عبداللہ بن جعفر بن ابی طالب سے شادی کی. حضرت عثمان کے بیٹے نے, دیکھیے کس طرح اہل بیت سے شادیاں ہو رہی ہیں ان کی, حضرت عثمان کے بیٹے ابان بن عثمان نے ام کلثوم بنت عبداللہ بن جعفر بن ابی طالب سے شادی کی, اور اسی طرح مروان بن ابان حضرت عثمان کا پوتا, مروان بن ابان بن عثمان بن عفان نے ام القاسم بنت حسن ابن حسن ابن علی بن ابی طالب سے شادی کی, اسی طرح زید بن عمر بن عثمان نے سکینہ بنت حسین سے شادی کی, اسی طرح عبداللہ بن عمر بن عثمان نے فاطمہ بنت حسین بن علی بن ابی طالب سے شادی کی. صرف تین خلیف خلفاء کا ہی ذکر کافی, وگرنہ بہت سے صحابہ نے اہل بیت میں ان سے بچیاں لی اور ان کو بچیاں دی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر یہ شیعہ ان تین خلفاء پر تبرہ بازی کیوں کرتے ہیں؟ ابو بکر کو گالیاں دیتے ہیں, عمر کو گالیاں دیتے ہیں, عثمان کو گالیاں دیتے ہیں, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں ابو بکر عمر عثمان سے اہل بیت میں ان کی بیٹیاں لی بھی جا رہی ہے. رسول اللہ نے عائشہ سے شادی کی, رسول اللہ نے حفصہ سے شادی کی, اہل بیت ان سے بیٹیاں, ان تین خلفاء کی بیٹیاں لے بھی رہے ہیں, ان کو اپنی بیٹیاں دے بھی رہے ہیں, اور پھر عثمان کی اولاد, عثمان کے بیٹے, عثمان کے پوتے حسن کی بیٹی سے, حسین کی بیٹیوں سے شادی کر رہے ہیں. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ وہ مجلس ذکر حسین کے اندر اپنے جیوں کے سامنے ابو بکر عمر و عثمان کو گالیاں کیوں دیتے ہیں؟ اگر تم گالی دینے میں حق بجانب ہو تو پھر یہ آل بیت, یہ اہل بیت صحابہ کو اپنی بیٹیاں دینے میں غلط ہیں. اگر وہ حق بجانب تھے تو تم غلط ہے, فیصلہ تمہارے سامنے ہے. اے عقل مند شیعو, اپنے ذاکروں سے سوال کرو کہ تم ان خلفاء کو گالیاں دیتے ہو جنہوں نے اہل بیت میں شادیاں کی اور ان کی اولاد نے علی کی اولاد میں شادیاں کی. اگر یہ کفار تھے تو آئمہ معصومین نے اپنی بیٹیاں ان کے نکاح میں کیوں دی؟ ان خلفاء کی اولاد میں اپنا نکاح کیوں کیا؟ سوال پیدا ہوتا ہے نا. اگر یہ غلط تھے, تم حق پر ہو, تو پھر یہ معصوم نہیں رہے. انہوں نے کیسے کفار کی بیٹیاں, کفار کی اولاد, جابر ظالم حکمرانوں کی اولاد میں اپنی بیٹیاں دی؟ بلکہ آئمہ معصومین میں سے کتنے وہ ہیں جنہوں نے اپنے بیٹے کا نام عمر رکھا, جیسے علی بن ابی طالب نے اپنے بیٹے کا نام عمر رکھا جس کی ماں کا نام ام حبیب بنت ربیعہ تھا, اور یہ عمر اپنے بھائی حسین رضی اللہ عنہ ورضا کے ساتھ کربلا میں شہید ہوئے. مگر کبھی کسی ذاکر کی زبان سے, کسی ذاکر کی زبان سے عمر بن علی کا نام نہیں نکلتا, عمر بن علی کا نام نہیں لیتا, بلکہ وہ کہتا ہے یہ نام اتنے خطرناک ہے. فاضل علوی ایک ذاکر ہے, وہ کہتا ہے یہ نام اتنے خطرناک ہیں, ان کا نام لو تو یہاں جیل میں جانا پڑتا ہے, اگلے جہاں پتہ نہیں کہاں جانا پڑے. ابو بکر عمر عثمان وہ تو گالیاں دیتے ہوئے نام لیتا ہے نا, کہا ان نام کو اگر دنیا میں لیا جائے تو حکومت جیل میں ڈال دیتی ہے, وہاں پتہ نہیں کون سے پھاٹک میں سے گزرنا پڑے گا. تو سوال یہ ہوتا ہے اگر یہ نام اتنے ہی برے ہیں تو علی نے اپنے بیٹے کا نام عمر کیوں رکھا؟ عمر بن علی, عمر بن علی بن ابی طالب, حضرت حسین بن علی بن ابی طالب کے ساتھ لڑتے ہوئے کربلا کے اندر مارے گئے, شہید ہوئے. کوئی ذاکر کبھی عمر بن علی کا ذکر نہیں کرے گا, کہ اگر وہ ذکر کرے تو شیعہ عوام پوچھے گی عمر کو گالیاں دیتے دیتے تمہاری زبان نہیں تھکتی, یہ مولا علی کے گھر میں عمر کہاں سے آ گیا,
یہ اتنا ہی بڑا ظالم تھا تو حضرت علی نے اپنی اولاد کا اپنے بیٹوں کا نام عمر کیوں رکھا؟ اسی طرح حسن بن علی نے اپنے بیٹوں کا نام ابو بکر رکھا، عمر رکھا، اور یہ حوالہ شیخ مفید کتاب الارشاد صفحہ نمبر 194 اور منتہی الاعمال جس کی پہلی جلد ہے صفحہ نمبر 427 ہے، 427 پر بھی حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ ورضا اپنے بیٹوں کا نام ان کا شیعہ نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے بیٹے کا نام ابو بکر رکھا، انہوں نے اپنے بیٹے کا نام عمر رکھا، عمر بن حسن اور اس کے دو سگے بھائی قاسم اور عبداللہ، ان کی ماں کا نام ام ولد کنیز، اور اسی طرح حسن نے اپنے بیٹے کا نام ابو بکر رکھا، ان کے بھائیوں میں محمد اکبر، محمد اصغر، حمزہ، ابو بکر، سکینہ، ام الخیر، یہ سارے نام موجود ہیں۔ حضرت حسن اپنے بیٹوں کے نام ابو بکر رکھ رہے ہیں، اپنے بیٹوں کا نام عمر رکھ رہے ہیں۔ ملا باقر مجلسی اپنی کتاب جلال عیون کے صفحہ نمبر 582 پر بیان کرتا ہے ان سارے ناموں کو۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ شیعہ علماء اپنی عوام کے سامنے علی کے ان بیٹوں کا نام کیوں نہیں لیتے، حسن کے ان بیٹوں کا نام کیوں نہیں لیتے؟ اگر لیں گے تو عوام سوال کرے گی یہ کہاں سے آگے، خان وادہ علی میں، اہل بیت میں ابو بکر کہاں سے آیا، عمر کہاں سے آیا؟ تم تو بتاتے ہو یہ ظالم تھے، یہ جابر تھے، انہوں نے علی کی حکومت، علی کی خلافت کو چھینا تھا، تو اولاد علی نے اپنے بیٹوں کا نام کیوں رکھا؟ ساتواں سوال، اے عقل منچیو، اے حق کی تلاش کرنے والو، اے حقیقت کو ڈھونڈنے والو، ذرا ہمارے سوال پہ غور کرنا۔ کلینی نے اپنی کتاب کافی میں لکھا ہے ان الائمہ يعلمون متى يموتون وانهم لا يموتون الا باختيار منهم، کہ ہمارے جتنے آئمہ ہیں، ہمارے جتنے 12 امام آئمہ معصومین جو گزرے ہیں، یہ سب ان الائمہ يعلمون متى يموتون، یہ جانتے ہیں کہ وہ کب مریں گے، ان کو اپنی موت کا علم ہوتا ہے۔ وانهم، اور وہ، لا يموتون الا باختيار منهم، وہ جب مرتے ہیں اپنے اختیار سے مرتے ہیں، اپنی مرضی سے مرتے ہیں۔ مرنے کا وقت پتا ہے سارے آئمہ کو، اور جب بھی مرتے ہیں، ذرا توجہ کیجئے، سوال بڑا زبردست ہے، بڑا زبردست ٹوٹکا ہے، جس کو پوچھو گے قیامت کی دیواروں تک اس سوال کا کوئی جواب نہیں دے سکتا۔ تمہارا عقیدہ ہے، کلینی نے کتاب کافی میں لکھا ہے کہ ہمارے آئمہ، ان کو اپنی موت کا وقت پتا ہوتا ہے اور اپنے اختیار سے مرتے ہیں۔ یہ عقیدہ کلینی نے اصول کافی کی جلد نمبر 1 صفحہ 285 پر لکھا، اور ملا باقر مجلسی نے اپنی کتاب بحار الانوار میں حدیث بیان کی۔ اب حدیث سنیے، یہ عقیدہ سامنے رکھ لیا کہ ہمارے آئمہ معصومین جب مرتے ہیں اپنے اختیار سے مرتے ہیں، مرنے کا ان کو وقت معلوم ہوتا ہے۔ اب ان کی حدیث سنیے جس کو ملا باقر مجلسی بحار الانوار میں بیان کرتا ہے، کہتا ہے لم یکن امام الا مات مقتولا او مسموما، ہمارے جتنے آئمہ ہیں، یا انہیں زہر دے کر مارا گیا ہے، یا ان کو ظلم کے ساتھ قتل کیا گیا ہے، یا تو وہ مظلومیت کی موت مرے ہیں، یا وہ زہر کھا کر مرے ہیں۔ ہمارے تمام آئمہ میں سے یا زہر کھا کر مرے، یا مقتول مرے، مظلوم مرے۔ اور یہ ملا باقر مجلسی نے بحار الانوار جلد نمبر 43 صفحہ 364 پہ لکھا ہے، اور کلینی نے لکھا کہ امام کو معلوم ہوتا ہے وہ کم مرے گا، اپنے اختیار سے مرتا ہے۔ یہی عقیدہ احسن المقال منتہی الاعمال کا ترجمہ ہے، اس کے صفحہ 414 پر بھی ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے غور کرنا، دو چیزیں سن لی نا آپ نے، امام اپنے اختیار سے مرتا ہے، مرنے کا وقت معلوم ہوتا ہے، اور دوسری حدیث سن لی آپ نے کہ ہمارے امام کو زہر دے کر مارا گیا یا دھوکے سے، ظلم سے قتل کیا گیا۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے، جب امام یہ جانتا ہے غیب، جب امام غیب جانتا ہے، اس کے سامنے کھانا لایا گیا یا پانی لایا گیا جس کے اندر زہر ڈال کر اس کو دیا گیا، تو امام کو تو غیب پتا ہوتا ہے اس نے کیوں زہر والا کھانا کھایا۔ تم کہتے ہو ہمارے جتنے آئمہ مرے ہیں زہر کھا کر مرے یا مظلومیت کی موت مرے، جب تمہارے امام کو غیب کا علم تھا، ان کے سامنے حضرت حسن اسی منتہی الاعمال کے اندر لکھا ہے کہ حضرت حسن کو زہر دیا گیا، اور زہر دینے والی ایک عورت تھی، ان کی بیوی تھی، انہوں نے زہر دیا اور ان کو شہید کیا گیا، تو اب سوال پیدا ہوتا ہے، ان کو تو علم غیب تھا، انہوں نے وہ کھانا کیوں کھایا، وہ پانی کیوں پیا؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو خودکشی کرے وہ جہنم کی آگ میں جلے گا، حدیث ہے یا نہیں ہے؟
اس کا مطلب ہے تمہارے ائمہ جن تمہارے عقیدے کے مطابق, نعوذ باللہ ہم نہیں کہتے, تمہارے عقیدے کے مطابق وہ عالم الغیب تھے, جان بوجھ کے انہوں نے زہر کھایا, جان بوجھ کے زہر والا پانی پیا, تو پھر خودکشی کر کے مرے؟ کیا پسند کرو گے اپنے ائمہ کے لیے؟ دو چیزیں پیش کر رہے ہو, ایک زمین میں اور ایک آسمان میں, دونوں کے درمیان کوئی تطبیق نہیں. اگر یہ عالم الغیب تھے تو انہوں نے زہر کیوں کھایا, اور اگر یہ عالم الغیب نہیں تھے زہر کھا لیا تو پھر یہ معصوم کیسے ہوئے؟ تم کہتے ہو یہ عالم الغیب بھی ہیں اور زہر کھا کر مرے ہیں, اس کا مطلب نعوذ باللہ ان سب نے خودکشی کی. یہ امام کی تعریف نہیں ہے, یہ امام کی تذلیل ہے. آٹھواں سوال, حضرت حسن نے امیر معاویہ کے حق میں خلافت سے دستبرداری کا اعلان کیا اور خلافت کے منبر پر امیر معاویہ کو بٹھا دیا, حالانکہ جب حسن نے خلافت کی ذمہ داری معاویہ کو دی اس وقت حضرت حسن کے پاس حکومت تھی, حضرت حسن کے پاس حکومت تھی, حضرت حسن کے پاس طاقت تھی, حضرت حسن کے پاس لشکر تھا, حضرت حسن کے پاس فوج تھی, انصاری تھے, انصاریوں کے ہوتے ہوئے, فوج کے ہوتے ہوئے, طاقت کے ہوتے ہوئے, اس کے باوجود حضرت حسن جنگ جاری رکھ سکتے تھے, جنگ جاری نہیں رکھی اور اپنا ہاتھ امیر معاویہ کے ہاتھ پر دیا. کوفے کی جامع مسجد کے اندر حضرت امیر معاویہ کو بلایا گیا, علی کا منبر لایا گیا, منبر علی پہ امیر معاویہ کو بٹھایا گیا, حسن نیچے بیٹھے, حسین نیچے بیٹھے, اپنا ہاتھ حسن نے معاویہ کے ہاتھ میں دیا اور پھر کہا قم یا حسین, حسین تم بھی کھڑے ہو. جس طرح معاویہ کو حسن نے اپنا امیر مانا ہے, امام معصوم ثانی نے امیر مانا ہے, اے حسین تم بھی ان کو اپنا امیر مانو. حسین نے بیعت کی, حسن نے بیعت کی, فوجوں کے کمانڈر ان چیف نے بیعت کی, باوجود طاقت ہونے کے, باوجود قوت ہونے کے, انہوں نے حضرت معاویہ کے ہاتھ پہ ہاتھ دیا. اس کے بالمقابل حضرت حسین فوج بھی نہیں ہے, لشکر بھی نہیں ہے, حکومت بھی نہیں ہے اور یزید کے خلاف بغاوت کرتے ہیں. سوال سمجھ آ رہا ہے؟ حضرت حسن طاقت ہونے کے باوجود, حکومت ہونے کے باوجود, فوج اور لشکر اور شیان حسن ہونے, شیان علی ہونے کے باوجود, ان کی موجودگی کے باوجود سب کچھ چھوڑ کر ہاتھ معاویہ کے ہاتھ میں دے رہے ہیں اور جنگ کو ختم کر رہے ہیں, اور حسین رضی اللہ عنہ ورضا طاقت نہیں ہے, فوج نہیں ہے, لشکر نہیں ہے, بیوی بچوں کو لے کر جاتے ہیں, تنہ تنہا ہے, یکتا ہے, تھوڑا سا خانوادہ ہے, اور جا کر یزید کے خلاف خروج کرتے ہیں. تو دونوں میں سے حق پر کون ہے؟ دونوں سے حق والا کون؟ اگر تم کہو حضرت حسن جو طاقت ہونے کے باوجود صلح کر رہے وہ حق پر ہیں, تو اس کا مطلب ہے حسین غلط تھے, کیونکہ وہ طاقت نہ ہونے کے باوجود جنگ کرنے کے لیے تیار ہے. اگر تم کہو کہ حضرت حسین حق پر تھے کہ ظالم کے خلاف, باغی کے خلاف بغاوت کی, تو پھر سوال ہوگا حضرت حسن نے امیر معاویہ سے صلح کیوں کر لی؟ تمہارے عقیدے کے مطابق یہ بھی تو باغی ہے, یہ طاقت ہونے کے باوجود صلح کر رہے ہیں. اب سوال پیدا ہوتا ہے حق پر کون ہے, کیونکہ اگر کہا جائے حسن کا معاویہ کے حق میں دستبردار ہونا باوجود قوت کے حق تھا تو حسین غلط تھے, اور اگر حسین استطاعت جنگ نہ ہونے کے باوجود یزید سے لڑ رہے ہیں, بقول ان کے, حالانکہ وہ کہانی الگ ہے کہ کوفیوں نے بلایا, کوفیوں نے دھوکہ دیا, کوفیوں نے مارا, یہ سب ان کے کھاتے میں ہے, انہوں نے خود بلا کر مارا ہے, تو یہ بغیر استطاعت کے جنگ کر رہے, حق پر کون ہے؟ فیصلہ خود کیجئے. دونوں امام معصوم ہیں, معصوم سے تمہارے عقیدے کے مطابق غلطی نہیں ہوئی, تو دونوں میں سے کس نے غلطی کی؟ اور جس نے غلطی کی, اگر تم کہو حسن سے غلطی ہو گئی, تم کہو حضرت حسن سے غلطی ہو گئی, اور میں یہ نہیں کہہ رہا, یہ ہمارے ہاتھ کے اندر کتاب ہے منتہی الاعمال, اس کا صفحہ نمبر ہے 413, 413 پر ایک شیعہ آتا ہے حضرت حسن کے پاس اور آ کر کہتا ہے اے حسن تو نے شیعوں کو ذلیل کروا دیا, تو نے اے فرزند رسول آپ نے ہماری گردنیں ذلیل کر دی, ہم شیعوں کو بنی امیہ کا غلام بنا دیا, تم نے اے حسن ہمیں ذلیل کیا, ہمیں بنی امیہ کا غلام بنایا. آپ نے فرمایا کس طرح؟ وہ کہنے لگا آپ نے خلافت معاویہ کے سپرد کر دی, آپ نے معاویہ کے حق میں دستبرداری کی, آپ نے ہمیں ذلیل کروا دیا, آپ امیر المومنین نہیں, مومنوں کو ذلیل کروانے والے. تو سوال پیدا ہوتا ہے اگر حسن سے اس معاملے میں غلطی ہوئی تو امام معصوم نہ ہوئے, اگر حضرت حسن امام معصوم نہیں تو علی بھی امام معصوم نہیں, کہ غیر معصوم کو امام کیسے بنا دیا؟ اور یہ سوال شیعہ کے عقیدوں کی بنیادوں کو گرا دیتا ہے. آئیے ایک اور سوال کی طرف بڑھتے ہیں. کولینی نے اپنی کتاب کافی
کولینی نے اپنی کتاب کافی کی پہلی جلد صفحہ 239 پر حدیث بیان کی ہے، حدثنا عدۃ من اصحابنا عن احمد ابن محمد عن عبداللہ ابن حجال عن احمد ابن عمر الحلبی عن ابی بصیر قال دخلت على ابی عبداللہ علیہ السلام فقلت له جعلت فداك انی اسألك عن مسألة ہاہنا احد یسمع کلامی۔ یہ روایت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ ابی بصیر ابو عبداللہ علیہ السلام کے پاس پہنچے اور ان سے کہا میں تم سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، میں آپ پہ قربان جاؤں، کوئی یہاں میری کوئی بات سننے والا نہیں۔ تو انہوں نے فرفع ابو عبداللہ علیہ السلام سترم بینہ وبین بیت آخر، انہوں نے ایک پردے کی آڑ کر دی اور پھر سوال کیا مصحف فاطمہ کے بارے میں اور کہا قلت جعلت فداک ثم سكت ساعة ثم قال وإن عندنا لمصحف فاطمة عليه السلام وما يدريهم ما مصحف فاطمة عليه السلام، قلت وما مصحف فاطمة؟ قال مصحف فيه مثل قرآنكم هذا 3 مرات والله ما فيه من قرآنكم حرف واحد، قال قلت هذا والله العلم، قال إنه لعلم۔ جعفر صادق کہتے ہیں بقول ان کے، اور وہ بری ہیں اس جھوٹ سے، کہ ہمارے پاس مصحف فاطمہ ہے، ہمارے پاس مصحف فاطمہ ہے، تمہارے قرآن کی طرح کے 3 قرآن مصحف فاطمہ میں موجود ہیں اور تمہارے قرآن کا ایک حرف بھی ایسا نہیں جو اس کے اندر موجود نہ ہو۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مصحف فاطمہ جانتے تھے؟ اگر نبی نہیں جانتے تھے تو اہل بیت کو نبی کے بغیر کیسے پتا چلا مصحف فاطمہ کا؟ کیا نبی اس مصحف فاطمہ جو ہمارے قرآن کے مقابلے میں 3 گنا زیادہ ہے، کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو جانتے تھے؟ اور اگر نہیں جانتے تھے تو پھر اہل بیت کو کیسے پتا چلا جبکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں؟ اور اگر اللہ کے نبی کو پتا تھا تو امت سے اللہ کے نبی نے چھپا کر کیوں رکھا؟ اگر اللہ کے نبی کو مصحف فاطمہ کا جو اس موجودہ قرآن سے 3 گنا بڑا ہے، جیسے سورہ کافی کے اندر بھی روایت ہے کہ ہمارا جو اصل قرآن ہے اس کی 17,000 آیتیں ہیں، ہمارے قرآن کی 6,600 کچھ ہیں اور ان کی وہ کہتے ہیں 17,000 آیتیں ہیں، تو اگر اللہ کے نبی کو اس مصحف فاطمہ کا علم تھا تو چھپا کر کیوں رکھا جبکہ اللہ نے اپنے رسول کو حکم دیا تھا یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ، اے نبی جو کچھ ہم نے آپ پر اتارا ہے رسالت نبوت اس کو پہنچا دیجئے، اس پیغام کو پہنچا دیجئے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر کہا تھا هل بلغت، کیا میں نے اللہ کی شریعت پہنچا دی؟ سب نے کہا نعم نعم، تو آپ نے کہا یا ربی فشہد، اے اللہ تو گواہ ہو جا، تیری پوری شریعت کو میں ان تک پہنچا چکا ہوں۔ یہ مصحف فاطمہ جس کی 17,000 آیات ہیں جو ہمارے قرآن سے 3 گنا بڑا ہے، کیا اللہ کے نبی کو علم تھا یا یہ خاص اہل بیت کے پاس تھا نبی کو پتا نہیں تھا؟ اور اگر تم کہو کہ نبی کو پتا تھا تو نبی نے امت سے چھپایا کیوں؟ تو یہ الزام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہی آتا ہے نا۔ 10th سوال، کولینی نے اپنی کتاب کے پہلے جز میں اسماء الرجال بیان کیے ہیں، اس طرح اہل سنت کے حدیثوں کے روات ہوتے ہیں، اس طرح انہوں نے بیان کیے ہیں جنہوں نے شیعوں کی روایات آئمہ کے اقوال نقل کیے ہیں اور پھر اہل بیت کے اقوال نقل کیے۔ آؤ ان شیعہ آئمہ کے اقوال نقل کرنے والے چند راویوں کے نام سنیں، مفضل ابن عمر، احمد ابن عمر الحلبی، عمر ابن ابان، عمر ابن ادینا، عمر ابن عبدالعزیز، ابراہیم ابن عمر، عمر ابن حنزلہ، موسیٰ ابن عمر، العباس ابن عمر۔ یہ اہل سنت کے نام نہیں سنائے میں نے آپ کو، اہل سنت کے روات کے نام نہیں سنائے، یہ شیعہ آئمہ کے اقوال نقل کرنے والے چند راویوں کے نام سنائے ہیں۔ ان تمام ناموں میں یا تو راوی کا نام عمر ہے یا راوی کے باپ کا نام عمر ہے۔ تو اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ شیعہ مذہب کی احادیث نقل کرنے والے ان راویوں نے اپنا نام عمر کیوں رکھا؟ تمہارے عقیدے کے مطابق عمر نعوذ باللہ ظالم کافر فاجر شیطان سے بڑے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، یہ سارے عقیدے، یہ کتابیں میرے پاس موجود ہیں جس کے اندر یہ عقائد ہیں، یہ سب کچھ ہے۔ تو سوال پیدا ہوتا ہے جن روات نے تمہارے ائمہ کی احادیث نقل کی ہیں ان راویوں نے اپنا نام عمر، ان کے باپوں کا نام عمر کیوں تھا؟ اگر تمہاری یہ بات سچی ہے کہ عمر اہل بیت کا دشمن تھا تو تمہارے مذہب کی باتیں نقل کرنے والے روات ان میں عمر کہاں سے آ گیا؟ ثابت ہوا کہ عمر اہل بیت سے محبت کرتے تھے اور اہل بیت عمر ابن خطاب
باپ سے محبت کرتے تھے، اسی لیے تو اپنے بچوں کا نام عمر رکھا. سوال پیدا ہوتا ہے، اللہ عز و جل فرماتا ہے وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. خوشخبری سنائیے صبر کرنے والوں کو، جن پر جب مصیبت اترتی ہے وہ کیا کہتے ہیں؟ ہائے حسین، ہائے حسین. مصیبت اترتے بھی کیا کہتے ہیں؟ ہائے حسین. قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ہم بھی اللہ کے، جو چلا گیا وہ بھی اللہ کا، ہم نے بھی ادھر ہی جانا ہے جدھر یہ گیا ہے. اولئک علیہم صلوات من ربہم، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی طرف سے رحمتیں اترتی ہیں، اور اولئک ہم المہتدون، یہ ہدایت والے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ، نہج البلاغہ میں ہے، حضرت علی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کہا اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لولا انک نہیت عن الجزع وامرت بالصبر، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ہمیں صبر کا حکم دیا، آپ نے ہمیں رونے پیٹنے سے منع کیا، آپ نے ہمیں ماتم کرنے سے منع کیا. کون کہہ رہا ہے؟ علی. حوالہ کہاں ہے؟ نہج البلاغہ میں حضرت علی کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ہمیں مرنے پر، مرنے والوں پر صبر کی تلقین کی ہے، رونے پیٹنے سے منع کیا ہے، ماتم سے منع کیا ہے، اور اللہ کی قسم اگر آپ منع نہ کرتے ہم یہاں پر اپنے آنسو بہاتے، ہم اپنی آنکھوں کا پانی رو رو کر آپ کی وفات پر رو رو کے ختم کر لیتے. یہ نہج البلاغہ میں ہے. حضرت علی نے فرمایا من ضرب یدہ عند مصیبہ، جس نے مصیبت کے وقت اپنا ہاتھ، ضرب یدہ اپنا ہاتھ مارا، علی فخذہ اپنی ران پر مارا، ران پیٹی، فقد حابت اعمالہ، اس کے سارے اعمال برباد ہو گئے. کون کہہ رہا ہے؟ آگ پہ چلنے والوں کو سنائیے، زنجیریں زنجیر زنی کرنے والوں کو سنائیے، تلواروں سے ماتم کرنے والوں کو سنائیے. حضرت علی کہہ رہے ہیں من ضرب یدہ عند مصیبہ، جس نے مصیبت کے وقت اپنی ران پیٹا، فقد حابت عملہ. اور یہ عبارت خصال الصدوق صفحہ نمبر 621 پر موجود ہے. امام معصوم حضرت علی، سنیے ذرا اے عقل، اے عقل مند لوگو، اے ٹھنڈے دماغ سے سوچنے والو، اے حق کو تلاش کرنے والو، ہم عزت اور احترام اور پیار سے آپ کو حق کی تلاش کی دعوت دیتے ہیں. گالی دینا ہمارا مذہب نہیں، گالی دینا ہم نے سیکھا نہیں، ہم اہل بیت کی بھی عزت کرتے ہیں اور اصحاب رسول کی بھی عزت کرتے ہیں. آپ کو بھی محبت سے یہ پیغام سنا رہے ہیں کہ حضرت علی فرما رہے ہیں جس نے مصیبت میں اپنی ران کو پیٹا اس کی اعمال برباد ہو گئے. اسی طرح حضرت حسین، حسین بن علی بن ابی طالب اپنی بہن زینب سے کہتے ہیں کربلا میں، اور یہ شیعہ کی کتاب منتہی الاعمال جلد 1 صفحہ نمبر 248 پر موجود ہے. سنیے حضرت حسین اپنی بہن سے کیا کہہ رہے ہیں احلفک باللہ علیک ان تحافظی علی ھذا الحلف اذا قتلت فلا تشقی علی الجیب ولا تخمشی وجہکی باظافرکی ولا تنادی بالویل والثبور علی شہادتی. اے میری بہن، میں حسین بن علی تجھے اللہ کی قسم دے کر کہہ رہا ہوں، میرے اس قسم کو پورا کرنا، تحافظی علی ھذا الحلف، اس حلف کو تم پورا کرنا، اس کی حفاظت کرنا، اذا قتلت جب میں قتل ہو جاؤں، جب میں شہید ہو جاؤں، تو پھر میرے اپنا گریبان نہ پھاڑنا، نہ اپنے چہروں کو ناخنوں سے، ناخن کے ذریعے اپنے چہرے کو چھیلنا، اور نہ ولا تنادی بالویل والثبور، اور نہ ہائے وائے کرنا، نہ رونا پیٹنا، نہ بین کرنا، نہ مرثیہ پڑھنا، نہ آوازوں کو بلند کرنا جب میں شہید ہو جاؤں. حضرت حسین اپنی بہن کو اللہ کی قسم دے کر کہہ رہے ہیں اے میری بہن، تجھے اللہ کی قسم ہے میرے مرنے پہ ماتم نہ کرنا، سینہ کو بھی نہ کرنا، چہرہ نہ پیٹنا، ناخنوں سے چہرہ نہ چھیلنا. اور من لا یحضر الفقی میں ہے، ابو جعفر القمی بیان کرتا ہے کہ امیر المومنین نے اپنے اصحاب کو سمجھاتے ہوئے کہا، اور اسی طرح یہ حوالہ وسائل شیعہ کے اندر بھی ہے جس کا رائٹر حر العاملی ہے، کتاب اس کتاب کی جلد نمبر 2 ہے، صفحہ 916 ہے، اور قمی نے اپنی کتاب میں نقل کیا ہے. امیر المومنین نے اپنے اصحاب کو تعلیم دیتے ہوئے کہا لا تلبسوا سوادا فانه لباس فرعون، کالا کپڑا نہ پہننا، یہ فرعون کا لباس ہے.
دو چیزیں سن لی آپ نے حضرت حسین سے اور حضرت علی سے کہ مرنے والے پر ماتم نہیں کرنا. کربلا میں حضرت حسین حضرت زینب کو منع کر رہے ہیں, حضرت علی کہتے ہیں اے رسول آپ نے مجھے منع کیا ہے اور کالا کپڑا نہ پہننا. اور تفسیر الصافی میں ہے قرآن حکیم کی ایک آیت وَلَا يَعْصِينَكَ فِي مَعْرُوف, اس کی تفسیر بیان کرتے ہوئے لکھتا ہے کہ بے شک نبی کریم نے عورتوں سے یہ بیعت لی ہے کہ وہ سیاہ کپڑا نہ پہنیں گی, وہ گریبان نہ پھاڑیں گی, وہ بین نہ کریں گی. بلکہ کلینی نے اپنی کتاب فروع کافی میں لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو وصیت کرتے فرمایا تھا اذا انا مت فلا تخمشی وجہا, اے فاطمہ جب میں فوت ہو جاؤں اپنے چہروں کو نہ اپنے چہرے کو نہ مارنا, چہرہ نہ پیٹنا, ناخنوں سے نہ چھیلنا, اور ولا ترخی علی شعرا اپنے بال نہ کھولنا, ولا تنادی بالویلی نہ بین کرنا, نہ زور زور سے چیخنا اور رونا, ولا تقیمی علی الناحیا, جو کچھ ماتم میں ہو رہا ہے ان تمام کو شیعہ رائٹر خود بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو یہ وصیت کی. آواز بلند کر کے نہ رونا, فروع کافی جلد نمبر 5 صفحہ 527. اور شیعہ کا شیخ محمد ابن حسین ابن بابوے القمی بیان کرتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا النیاحۃ من امر الجاہلیہ, بین کرنا جاہلیت کے کاموں میں سے ہے. اسی طرح ملا باقر مجلسی اور نوری الطبرسی اور بہت سے شیعہ علماء نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کیا ہے, آپ نے فرمایا صوتانی ملعونان یبغضہم اللہ, دو آوازیں اللہ کو ناراض کرتی ہیں, ملعون آوازیں ہیں, ان پہ لعنت پڑتی ہے. صراخ عند المصد کے وقت, صراخ عند المصیبہ مصیبت کے وقت چیخنا, بین کرنا, زور زور سے رونا, اس پر اللہ کے رسول فرماتے ہیں. ملا باقر نقل کرتا ہے, نوری طبرسی نقل کرتا ہے شیعہ علماء کہ ان آوازوں پر اللہ کی لعنت برستی ہے اور موسیقی کے اوپر بھی اللہ کی لعنت برستی ہے. یہ سارے دلائل آپ نے سن لیے, ان دلائل کو سامنے رکھیے, اور پھر جو دلائل ہم نے شیعہ کتابوں سے دیے ہیں, کسی سنی کتاب کا حوالہ نہیں, شیعہ کتابوں سے دیے ہیں, ان سارے دلائل کو سامنے رکھ کر اب ایک سوال پیش ہوتا ہے, جس سوال کا جواب تلاش کرو اے عقل مند شیعو, اے حق کی تلاش کرنے والو, اے یہ کہنے والو واللہ ہم تو حق چاہتے ہیں, اگر تمہارے پاس حق ہے تو ہمیں دلائل دو. یہ تمہارے سامنے دلائل کے انبار لگا رہے ہیں, آئیے ان دلائل پہ غور کیجئے. سوال پیدا ہوتا ہے, ان تمام روایات کے باوجود شیعہ اپنے مذہب کی معتبر ترین کتابوں میں پائے جانے والی ان دلائل اور احادیث کی مخالفت کیوں کرتے ہیں؟ آگ پر کیوں چلتے ہیں؟ ماتم کیوں کرتے ہیں؟ سینہ کوبی کیوں کرتے ہیں؟ چھری سے ماتم, زنجیروں سے ماتم, تلواروں سے ماتم, بلیڈ سے ماتم, چاقو سے ماتم, یہ سارے ماتم کی جتنی کنڈیشنیں ہیں یہ شیعہ کیوں کرتے ہیں؟ کالا لباس محرم کی ابتدا سے ہی کیوں پہن لیتے ہیں؟ جن کو شیعہ نے بیان کی, ساری تاریخی حوالے آپ نے سنے, یہ دلائل آپ نے سنے, تو پھر شیعہ ذاکر کیوں ماتم کرتے ہیں؟ شیعہ عوام کیوں ماتم کرتی ہے اور کیوں سونا سینہ کو بھی کرتی ہے اور مار مار کر اپنے سینوں کو لہو لہان کرتی ہے؟ یا حسین کی صداوں سے سینہ پیٹا جاتا ہے. اس ظلم کے ساتھ ایک اور بڑا ظلم کہ اہل بیت کی طرف بہت بڑے جھوٹ کی نسبت کی جاتی ہے کہ حضرت زینب نے, ام کلثوم نے چادریں سر سے اتار دی. ایک شیعہ پاکستانی شیعہ ذاکر کہتا ہے جب حضرت عباس کا گھوڑا خالی آیا تو پھر حضرت زینب نے اپنے سر سے دوپٹہ اتار دیا اور سر میں دونوں دو ہتھڑ مار مار کے رونے لگی, واہ حسینہ کے چیخیں لگائی. یہ ساری روایات اس عمل سے منع کرتی ہیں, اور تم جھوٹ بولتے ہو زینب پر, تم جھوٹ بولتے ہو ام کلثوم پر. وہ اہل بیت, وہ رسول کے گھر والیاں جن کی عزت, جن کی عصمت, جن کی غیرت کا کیا عالم تھا, جن کا دودھ پیا تھا, وہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہا کرتی تھی. علی جنازہ رات کو اٹھانا, سوال کرنے والے نے کیا کہ اے فاطمہ جنازہ رات کو کیوں اٹھاؤ؟ کہا اس لیے فاطمہ نہیں چاہتی اس کے کفن کی چادر پہ نامحرم کی نظر پڑ جائے. وہ فاطمہ جو اپنی سہیلی سے کہا کرتی تھی, کہا تھا عرب کا رواج ہے مردے کو تختے پہ رکھ کر لے کر جاتے ہیں, مجھے بڑی حیا آتی ہے کہ مرنے کے بعد
میرے کفن پر نامحرم لوگ دیکھیں. تو اس نے کہا تھا میں حبشہ کی طرف ہجرت کر کے گئی تھی, میں نے حبشیوں کا ایک طریقہ دیکھا تھا, وہ تختے کے سائیڈوں پر بھی تختے لگا کر اپنے مردے کو اس کے اندر ڈالتے ہیں. اے فاطمہ اگر تو کہے تو میں تجھے وہ بنا کر دوں جس نے مرنے کے بعد اپنی عزت اور اپنے حیا کی یہ حفاظت کی. تم اس کی بیٹی پر جھوٹ باندھتے ہو, حسین کی بہن پہ جھوٹ باندھتے ہو کہ زینب نے کربلا کے میدان میں اپنے سر سے چادریں اتار دی, دوپٹے اتار دیے اور لوگوں کے سامنے بے پردگی کر کے انہوں نے ماتم کیا, انہوں نے سر کھولا. یہ جھوٹ ہے اللہ کی قسم اہل بیت کی عورتوں کے نام. سوال یہ پیدا ہوتا ہے, میں پوچھتا ہوں اللہ کے رسول کو, اور اہل بیت کو سچا مانتے ہو یا کالی پگڑی والوں کو سچا مانتے ہو؟ اللہ کے رسول, حضرت علی, اہل بیت, یہ سب کے سب منع کر رہے ہیں ماتم کرنے سے, سینہ کوبی کرنے سے, چہرہ پیٹنے سے, ران پیٹنے سے, بال پھاڑنے سے, ناخنوں سے اپنے چہرے کو چھیلنے سے, یہ منع کر رہے ہیں, اور یہ کالی پگڑی والے ذاکر کرنے کا حکم دے رہے ہیں. اگر تم اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ ہو, آج سے اس بات سے پیچھے ہٹ جاؤ اور اس کا بائیکاٹ کرو. اور اگر تم ذاکروں کو سچا مانتے ہو تو جو جی میں آئے وہ کرو. اب ایک سوال اور پیش کروں کہ اگر ماتم کرنا, سینہ کوبی کرنا, زنجیر زنی کرنا, سر سے خون بہانا, خون میں نہانا, تلواروں سے اپنے جسم کو زخمی کرنا 2200 اجر و ثواب ہے جیسے کہ شیعہ ذاکر اس عمل کے فضائل بیان کرتے ہیں, تو سوال یہ ہے کیا کبھی آپ نے دیکھا کہ یہ سارے کام خود مولوی ذاکر صاحب کر رہے ہوں؟ ایک سوال عقل مندوں کے لیے, جن کی عقل کے دروازے بند نہیں ہوئے ان کے لیے, جو ذاکر ہوتا ہے اس کا ماتم کیسے ہوتا ہے؟ ہائے حسین, ہائے حسین, ہائے حسین, بس وہ اتنے پہ گزارا کرتا ہے, ہائے حسین. اور جو بیچارہ کرائے پہ آیا ہوا ہے دیہاڑی پہ, جس نے اوور ٹائم بھی لینا ہے, وہ زنجیروں سے سینہ پیٹ رہا ہے, کمر پیٹ رہا ہے, وہ تلواروں سے پیٹ رہا ہے, وہ آگ کے اوپر چل رہا ہے. یا اگر یہ آگ پہ چلنا ثواب کا کام ہے تو ذاکر صاحب خود کیوں نہیں کرتے؟ دیکھو یہ تقریر کرنا ثواب کا کام ہے نا, تو آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو الحمدللہ مکاتب جالیات میں آ کر, اللہ جزائے خیر دے سعودی حکومت کو, اللہ جزائے خیر دے وزارت شؤون الاسلامیہ کو, جنہوں نے یہ مکاتب جالیات کا ایک جال بچھا دیا ہے, جہاں لوگ آئے اپنے دیش سے, اپنے وطنوں سے آئے تو تھے رزق کی تلاش میں, آئے تو تھے رزق کی تلاش میں, اور یہاں آ کر وزارت شؤون اسلامیہ پر اللہ رحمت کرے, ان کو دین کی خدمت کرنے کی اور توفیق عطا فرمائے, مملکت سعودی عربیہ کی حفاظت فرمائے, یہاں کے امن کی حفاظت فرمائے, یہاں کے علماء کی حفاظت فرمائے, یہاں کے حکمرانوں کو اللہ ان سے اور دین کا کام لے, ان کو نیک صحبت عطا فرمائے, ان کو بری صحبت سے بچائے. ان کی اس چھوٹی سی کاوش کی وجہ سے کتنے لوگ ہیں واللہ جو یہاں سے توحید لے کر جاتے ہیں, شرک سے توبہ کر کے جاتے ہیں, خرافات سے توبہ کر کے جاتے ہیں, دنیا سنوارنے آئے تھے, ان کی محنتوں سے, اللہ کی رحمت سے دین سنوار کر جاتے ہیں. تو آپ بھی چاہو گے اپنے بیٹوں کو قرآن کا عالم بناؤ, حافظ بناؤ, ان کو دین پڑھاؤ, اور اکثر لوگوں نے اپنے بچے اللہ نے جزائے خیر دے داخل کرا دیے دینی اداروں کے اندر. آپ چاہتے ہو کیونکہ آپ اس کا ثواب جانتے ہو. ہم سوال کرتے ہیں اے شیعہ ذاکرو, اے عوام کے سامنے, عوام کے سامنے اس ماتم کا اجر و ثواب پیش کرنے والو, یہ اجر و ثواب ان کے لیے ہے, آپ کے لیے نہیں ہے؟ یہ عمل آپ کیوں نہیں کرتے؟ صرف غریب غرابہ یا جو کرائے پہ آئے ہیں وہی ماتم کرتے ہوئے نظر آئیں گے, بڑے لوگ ماتم کرتے ہوئے نہیں آئیں گے. 13واں سوال یاد کیجئے, تمام تر عبادت کا حقدار صرف ایک اللہ تعالی ہے. قرآن حکیم میں مالی کہتا ہے بل اللہ فاعبد, عبادت صرف ایک اللہ عز و جل کی کیجئے. اب سوال پیدا ہوتا ہے بندہ صرف اللہ کی عبادت کرتا ہے لیکن شیعہ اپنے بچوں کا نام عبدالعلی, عبدالحسن, عبدالحسین, عبدالزہرا, عبدالامام کیوں رکھتے ہیں؟ اگر یہ نام رکھنا جائز ہوتے تو آئمہ معصومین ابو بکر رکھ رہے ہیں, عمر رکھ رہے ہیں, عثمان رکھ رہے ہیں, انہوں نے عبدالعلی کیوں نہیں رکھا؟ انہوں نے عبدالرسول کیوں نہیں رکھا؟ عبدالزہرا اور عبدالامام کیوں نہیں رکھا؟ بادشیہ جان چھڑانے کے لیے کہتے ہیں عبد الحسین سے مراد ہمارا حسین کا خادم ہے. ارے حسین تو اللہ کے پاس چلے گئے, اللہ کی جنتوں میں پہنچ گئے, مرنے کے بعد خدمت کیسی؟ مرنے کے بعد خادم کیسا؟ خادم تو وہ ہوتا ہے جو زندگی کے اندر اس کی خدمت کرتا ہے, اس کو چائے پانی پیش کرتا ہے, اس کو وضو کا پانی لے کر آتا ہے, اس کی جوتی اٹھا کر رکھتا ہے, مسواک دیتا ہے. یہ مرنے کے بعد کیسے خدمت؟ یہ اب یاد کر لیجئے, حضرت علی نے خلافت کا منصب سنبھالا تو اپنے سے پہلے گزرے ہوئے 3 خلفاء کی بالکل مخالفت نہیں کی. حضرت علی نے جب خلافت سنبھالی تو اپنے سے پہلے گزرنے والے
خلفاء کی مخالفت نہیں کی، نہ ابو بکر کی، نہ عمر کی، نہ عثمان کی۔ لوگوں کے پاس عثمان کا تقسیم کرتا جو قرآن موجود تھا، وہ قرآن لوگوں سے نہیں چھینا، چاہیے تھا حضرت علی کو وہ مصحف فاطمہ جو اصل قرآن تھا، جو اس قرآن سے تین گنا بڑا تھا، وہ قرآن لوگوں کو دیتے اور لوگوں کے ہاتھ میں موجود حضرت عثمان کے دیے ہوا قرآن چھین لیتے۔ بلکہ حضرت علی نے بار بار منبر پہ چڑھ کر کہا، خیر هذه الامه بعد نبيها ابو بکر و عمر، اس امت کے بہترین انسان نبی کے بعد ابو بکر تھے، حضرت عمر تھے۔ نہ حضرت علی نے متا کو رواج دیا، نہ باغ فدق چھین کر دوبارہ باغ فدق کو چھین کر حضرت فاطمہ کے حوالے نہیں کیا، بیت المال سے نہیں لیا، نہ ہی اذان میں حی علی خیر العمل کے جملوں کا اضافہ کیا، الصلاۃ خیر من النوم کو نہیں کاٹا۔ تو پھر اگر ابو بکر عمر کافر تھے، غاصب تھے، انہوں نے علی کی امامت غصب کی تھی، تو جب حضرت علی خلیفہ بنے، حکومت علی کی، فوج علی کی، طاقت علی کے پاس، تو لوگوں کو حضرت علی نے کیوں نہیں بتایا کہ ابو بکر و عمر نے مجھ پہ ظلم کر کے میری خلافت چھینی تھی؟ آپ سنتے ہوں گے نا، علی ولی اللہ وصی رسول اللہ، خلیفتہ بلا فصل، بغیر فاصلے کی، اصل حکمران، اصل یہ آدمی تھا جو اس کا حقدار تھا۔ تو حضرت علی نے ایک مرتبہ اپنی حکومت کے دوران نہیں کہا کہ ابو بکر ظالم تھا، عمر ظالم تھا، عثمان ظالم تھا، میری خلافت پر ناجائز قبضہ کیا تھا، بلکہ انہوں نے اس کے الٹ کیا، ابو بکر کی تعریف کی، عمر کی تعریف کی کہ یہ اللہ کے نبی کے بعد سب سے زیادہ افضل ہیں۔ تو میں سوال کرتا ہوں عقل مند شیعوں سے جو حق کی تلاش کرنا چاہتے ہیں، کہ ہمیں وہ کام کرنا چاہیے جو علی نے کیا، حضرت علی نے ان کی تعریف کی، یا ہمیں وہ کام کرنا چاہیے جو تمہارے مولوی کر رہے ہیں، تمہارے ذاکر کر رہے ہیں؟ معاویہ رضی اللہ عنہ ورضا شیعہ قائد کے مطابق کافر تھے، نعوذ باللہ، لیکن ہم دیکھتے ہیں اسی معاویہ کے لیے حضرت حسن بن علی بن ابی طالب خلافت سے دستبردار ہوتے ہیں اور خلافت معاویہ کو دے دیتے ہیں۔ سوال پیدا ہوتا ہے، کیا کافر کے حق میں دستبردار ہونا جائز ہے؟ کافر کی بیعت کرنا جائز ہے؟ اس کو باپ کے منبر پر بٹھانا جائز ہے؟ اگر نہیں تو امام معصوم نے یہ کام کیوں کیا؟ یا پھر تسلیم کرو کہ معاویہ مومن تھے، عادل تھے، حسن حسین کے خلیفہ تھے، اور ان کی تکفیر کرنے سے بعد آ جاؤ۔ ذرا غور کیجئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کربلا کی مٹی پر سجدہ کیا جس پر شیعہ سجدہ کرتے ہیں؟ اگر شیعہ ذاکر کہیں کہ ہاں اللہ کے نبی نے کربلا کی مٹی پہ سجدہ کیا، تو اللہ کی قسم یہ جھوٹ ہے، وہ کبھی اس کا ثبوت نہیں دے سکتے۔ اگر ان کے پاس ثبوت ہے، ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین، اور اگر وہ مانے کہ نبی نے کربلا کی مٹی کی پر سجدہ نہیں کیا اور یہ حق اور سچ ہے، تو پھر سوال یہ ہوتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ہدایت یافتہ تم ہو؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ہدایت یافتہ ہو؟ جبکہ ان کی روایات یہ بتاتی ہیں کہ کربلا کی مٹی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کی گئی اور ان کے پاس جبرائیل نے لا کر وہ مٹی دکھائی جس پر حضرت حسین کا خون گرے گا، تو اللہ کے نبی رونے لگے، تو اس کے باوجود اللہ کے نبی نے اس کربلا کی مٹی پہ سجدہ نہیں کیا۔ شیعہ کا عقیدہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کے سارے صحابہ مرتد ہو گئے تھے، آپ کے دین سے پھر گئے تھے۔ تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی کے صحابہ نبی کی زندگی میں کیا تھے؟ سنی تھے جو بعد میں شیعہ ہو گئے؟ شیعہ اتنا عشری ہوئے تو پہلے کیا سنی تھے؟ پہلے کیا تھے جو بعد میں منکر ہو گئے؟ اور پھر یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر واقعی نبی کے صحابہ منکر ہو گئے تھے، مرتد ہو گئے تھے، جیسے کہ ان کی کتابوں کے اندر موجود ہے، ارتد الناس بعد نبی الا ثلاثہ، تین کے علاوہ سارے کے سارے مرتد ہو گئے، اور ان تین میں سلمان بچا، مقداد بچا، ابو ذر بچا، علی کا نام نہیں ہے، حسن کا نام نہیں ہے، حسین کا نام نہیں ہے، فاطمہ کا نام نہیں ہے، تو اگر یہ سارے مرتد ہو گئے تھے تو پھر انہوں نے مسلمہ کذاب سے جنگ کیوں لڑی؟ انہوں نے منکرین زکات سے جنگ کیوں لڑی؟ یہ سوال ہے اللہ کے لیے، ان کو اپنے ذہنوں میں بٹھائیے اور عام کیجئے، حق کی تلاش کرنے والوں تک پہنچائیے۔ ایک اور سوال، حسن علی کے بیٹے فاطمہ کے لخت جگر اہل بیت میں سے چادر والوں میں سے ہیں، حسین کی طرح ان کی بھی شان ہے، لیکن حسین سے عمر میں بڑے بھی ہیں۔ حسن رضی اللہ عنہ مرضا ماں ایک ہے، باپ ایک ہے، لیکن حسن کی اولاد کے اندر امامت نہیں چلی، اولاد میں ساری امامت چلی تو حضرت حسین کی اولاد میں سے آئمہ ہوئے، تو حضرت حسن درجے میں حسین سے زیادہ بڑے تھے، ان کی اولاد میں سے لیے ان کی اولاد میں سے امامت کیوں نہیں چلی؟ اللہ کے نبی جب بیمار ہوئے، نماز پڑھانے کے قابل نہ رہے، علی موجود ہیں، حسن موجود ہیں، حسین موجود ہیں، عقیل موجود ہیں، یسار، عباس موجود ہیں، ان کی موجودگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مصلی امامت پر ایک مرتبہ بھی نہ علی کھڑے ہوئے، نہ حسن کھڑے ہوئے، نہ حسین کھڑے ہوئے، بلکہ اللہ کے نبی نے کہا
جاؤ ابو بکر سے کہو وہ نماز پڑھو پڑھائے. حالانکہ یہ امامت صغرا امامت کبرا کی دلیل ہوا کرتی ہے, جو آج مسلح اور اس دور کے اندر امام صرف نماز کا امام نہیں ہوتا تھا, وہی حکومت کا امام بھی ہوا کرتا تھا. رسول اللہ مسجد نبوی کے امام تھے تو مسلمانوں کی حکومت کے سربراہ بھی تھے, اور ابو بکر امام تھے تو خلیفہ بھی تھے, عمر امام تھے خلیفہ تھے, عثمان امام تھے خلیفہ تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیماری میں ابو بکر سے کہا تو نماز پڑھا, حضرت علی کو کیوں نہیں کہا, حضرت حسن کو کیوں نہیں کہا, حضرت حسین کو کیوں نہیں کہا. شیعہ کہتے ہیں ہمارا بارہواں امام محمد بن حسن العسکری غار میں اس لیے داخل ہوا کہ وہ ظالم لوگوں سے خوف زدہ تھا, ظالموں کی خوف کی وجہ سے وہ بھاگے اور بارہواں امام جا کر غار میں چھپ گئے جو آج تک نہیں نکلا. تو اس وجہ سے چھپا ہے کہ ظالموں کے ظلم کا ڈر ہے. ہم سوال کرتے ہیں تاریخ میں شیعوں کی بہت سی حکومتیں آئی, فاطمیوں کی حکومت آئی امام نہ نکلا, صفیوں کی حکومت آئی امام نہ نکلا. پچھلی ساری حکومتوں کو چھوڑو, موجودہ حکومت ایران کی اتنی مضبوط حکومت اب موجود ہے, ایٹم بم بنانے کے لیے تیاری کر رہی ہے, تو اتنی طاقتور حکومت ہونے کے باوجود وہ بارہواں امام صاحب باہر کیوں نہیں آتا؟ اب کس ظالم کے ظلم کا ڈر ہے؟ اب تو پوری گورنمنٹ اس کے لیے تیار ہے اور اس کے لیے موجود ہے, اور سارے شیعہ اس کے لیے فدا ہونے کے لیے موجود ہیں. اس سوال کا جواب قیامت تک کوئی نہیں دیتا. میرا اذان ہو گئی, آخری سوال کر کے بات ختم کرتا ہوں. ہمارا تو ابھی روبا بھی نہیں ہوا موضوع ہے, ٹائم اتنا شارٹ دیا شیخ نے, اللہ ان کو جزائے خیر دے, پھر کبھی صحیح. آخری سوال کر کے, یہ 21واں سوال ہے اور میرے پاس 59 سوال ہیں تقریباً. یہ آخری سوال اور اس پہ یاد کرنا بابا, کلینی نے کافی میں باب باندھا ہے ان النساء لا یرثن من العقار شیء, کہ ہمارے شیعہ مذہب کے مطابق عورت پراپرٹی کے اندر حصہ دار نہیں ہوتی, اور اس کے تحت وہ روایات لایا ہے ابو جعفر سے, النساء لا یرثن من الارض ولا من العقار شیئا, جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 127 فروع کافی, کہ عورتوں کو زمین یا عمارت میں سے وراثت میں حصہ نہیں ملتا. اور توسی نے تہذیب کی جلد نمبر 9 صفحہ 254 پر میسرہ کا قول نقل کیا, وہ کہتا ہے سألت ابا عبداللہ علیہ السلام عن النساء ما لہن من المیراث قال لہن قیمت الطوب والبناء والخشب والقصب فاما الارض والعقار فلا میراث لہن فیہما. وعن محمد ابن مسلم عن ابي جعفر عليه السلام قال النساء لا يرثن من الارض ولا من الاقار شيئا. وعن عبد الملك ابن اعين عن احدهما اي احد عن احد ائمه قال ليس للنساء من الدور والاقار شيء, عورتوں کے لیے زمین اور بلڈنگ اور پراپرٹی میں کوئی حصہ نہیں ہے, یہ قانون سب کے لیے ہے. حضرت فاطمہ کی تخصیص شیعہ کی ان کتابوں میں نہیں ہے کہ فاطمہ اس قانون سے بالا تر ہیں, سب عورتوں کو شیعہ مذہب میں پراپرٹی میں سے حصہ نہیں ملتا. تو آئیے اب سوال پیدا ہوتا ہے, ذاکر حضرت ابو بکر کو گالی دیتے ہیں, حضرت عائشہ کو گالی دیتے ہیں کہ یہ باغ فدق کی کھجوریں کھائی, ڈوکے کھائے اس نے. ایک ذاکر ظالم کہتا ہے کہ ابو ہریرہ نے ایک پیاز بیچنے والا آیا, اس نے کہا میرے پاس پیاز نہیں بیچ رہا, کافی پیاز کھڑا ہے, ابو ہریرہ کچھ کر. اس نے کہا پرافٹ ہاف ہاف, لا حول ولا قوۃ الا باللہ, اس نے کہا ہاف ہاف. اس نے ابو ہریرہ نے فوراً کہا لوگوں آج تاریخ کون سی ہے, لوگوں نے کہا کون سی ہے, کہا آج کا وہ دن ہے جس کے بارے میں نبی نے کہا تھا جو پیاز کھائے گا سیدھا جنت میں جائے گا. سیکنڈ کے اندر سارے پیاز بک گئے. حضرت عائشہ کو پتہ لگا, کہا ابو ہریرہ تو نے یہ جھوٹ کیوں بولا؟ کہا چپ کر, وہ جھوٹ بھی تو میں نہیں بولا تھا کہ نبی جو چھوڑتا ہے وہ ورثہ نہیں ہوتا بلکہ وہ امت کے لیے صدقہ ہوتا ہے, تو نے باغ فدق کے ڈوکے جو کھائے ہیں وہ بھی تو میری بنائی ہوئی حدیث پہ کھائے. ٹھیک ہے, ابو بکر کو بھی گالی دیتے ہیں, حضرت عائشہ کو بھی گالی دیتے ہیں کہ باغ فدق جو اصل میں حق تھا فاطمہ کا وہ قبضہ کر لیا ابو بکر نے. اب سوال پیدا ہوتا ہے, بھائی تمہارے اپنے مذہب کی کتاب میں لکھا ہے کہ عورتوں کو پراپرٹی میں حصہ, تو حضرت فاطمہ کا جو حق تھا وہ تو تمہارے مذہب کے مطابق ان کا بنتا ہی نہیں تھا بقول تمہارے, یہ تو حضرت فاطمہ کا نہیں, کیونکہ عورتوں کو تمہارے مذہب کے اندر حصہ نہیں دیا جاتا, وراثت نہیں دی جاتی. بلکہ ابو بکر کو گالی دینا چھوڑ دو, حضرت عائشہ کو گالی دینا چھوڑ دو باغ فدق کے مسئلے پہ, تمہارے اپنے مذہب کی کتابوں میں ہے کہ النساء لا یرثن من العقار ولا من الارض شیء, عورتوں کو شیعہ مذہب میں پراپرٹی میں سے کوئی حصہ نہیں ملتا. تو وہ جو باغ تھا اگر وہ بیت المال میں داخل کیا گیا تو تمہارے مذہب کے مطابق فیصلہ ہوا ہے, کسی اور کے مطابق فیصلہ نہیں ہوا. اللہ سے دعا ہے, اللہ
اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے. اسی سوال سے متعلق ایک چھوٹی سی بات کہ شیعہ روایات میں آیا ہے کہ جو رسول اللہ کا ہوتا ہے وہ امام کو ملتا ہے. وہ روایت سنیے. ان محمد ابن یحییٰ ان احمد ابن محمد رفعہ ان عمر ابن شمر ان جابر ان ابی جعفر علیہ السلام قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلق اللہ آدم اقطعہ دنیا قطیع فما کان لی آدم علیہ السلام فلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما کان لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فہو للآئمہ من آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اصول کافی للکلینی کتاب الحجہ باب ان الارض کلہا للامام جلد نمبر 1 صفحہ 476 کہتے ہیں کہ اللہ عز و جل نے جب دنیا کو بنایا دنیا کا حصہ ایک آدم کو دیا, جو کچھ آدم کو ملا تھا وہ رسول اللہ کو بھی ملا, اور فرمایا جو رسول اللہ کو ملتا ہے وہ ہمارے آئمہ معصومین کا حق ہوتا ہے. جو رسول اللہ کو ملتا ہے وہ کس کا حق ہے؟ آئمہ معصومین کا. تو جو حضرت فاطمہ کا باغ فدک تھا اس کا سوال. اللہ ہمیں حق کہنے سننے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں فتنوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ مملکت سعودی عربیہ کی حفاظت فرما, اللہ یہاں کے امن کی حفاظت فرما, یہاں کے حکام کی حفاظت فرما, یہاں کے علماء کی حفاظت فرما. اللہ اس مملکت, یہ توحید کی مملکت, جہاں پر لا الہ الا اللہ کی حکومت قائم ہے, جہاں پہ قبر پرستی کا شرک موجود نہیں ہے, اے اللہ تجھ سے سوال کرتے ہیں. اس کے امن کے بارے میں کوئی انسان اگر فکر اور پلاننگ کرے اس امن کو خراب کرنے کے لیے, اللہ تو اس پہ اپنا قہر نازل فرما. اللہ اگر یہاں کے علماء کے بارے میں کوئی گندی فکر رکھے اللہ تو ان کو برباد فرما. اللہ یہ پھلتا پھولتا ہوا توحید کا بوٹا اسی طرح پھولتا رہے اور یہاں پہ تیری توحید غالب رہے. جن ظالموں کی آنکھوں میں یہ کانٹے کی طرح چب رہا ہے اللہ تو ان ظالموں کے ہاتھوں کو توڑ دے. اللہ وہ سوچے جو اس پیارے ملک کے خلاف سوچتی ہیں اللہ ان دماغوں کو شل کر دے, اور ہمیں اپنے نبی کی محبت عطا فرما, اس کے صحابہ کی محبت عطا فرما, اہل بیت کی محبت عطا فرما. اسی پہ قائم رکھ, اسی پہ زندہ رکھ, اور اسی پہ موت عطا فرما. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.